اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دعا کرتا ہوں میرے مسلمان بہن بھائی دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں خیر و عفیت سے ہوں دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائیں مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھا کریں آج جو آپ کے لیے نقش لے کر آیا ہوں یہ نقش زبان بندی کا اور دشمن کو دوست بنانے کا اس کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنے کا بہت ہی مجرب عمل ہے کوئی ایسا دشمن جس کی آپ یا تو زبان بند کرنا چاہیں یا آپ چاہیں کہ یہ میرا دوست بن جائے میرا اپنا پیارا بن جائے تو اس کے لیے یہ نقش بہت ہی مجرب ہے انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ دے گا آپ کو نقش کے بارے میں بتانے سے پہلے دو چیزیں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں ضرور غور سے سنیے گا سکپ نہ کیجیے گا ایک میں نے نیو چینل سٹارٹ کیا ہے مومن نوری عملیات کے نام سے تھوڑا سا وہ ایڈیٹنگ کر کے اس ویڈیوز کو وہاں پہ بنا کر ڈال رہا ہوں آپ کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا مومن نوری عملیات کے نام سے ہے تو اس کو ضرور اس پر جائیں سبسکرائب کر لیں کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جو یہاں پہ نہ ملے وہاں پہ مل جائیں آپ کو تو اس پر ضرور چلے جائیں ایک چیز دوسری ایک رشتے کے بارے میں نے بولنا تھا ایک میرے جاننے والے ہیں سید بخاری سید جنہیں سید جو پے اور سید ہوتے ہیں سید بخاری باپ ان کا سر پہ نہیں ایک چھوٹا بھائی یا دو بہنیں ہیں ایک بڑی بہن کی ایج تقریباً 18-19 سال کے قریب ہے ہائٹ ان کی 5'5" کے قریب ہے وہ عالمہ کا کورس بھی کر رہی ہیں تعلیم اتنی زیادہ بھی نہیں ہے لیکن ایک کہنے کا مقصد یہ کہ کوئی ایسا سید فیملی جو سید بخاری ہو لاہور سے ریلیٹڈ ہو جن کا بچہ ہو شریف فیملی ہو وہ کچھ نہیں دے سکتے صرف ایک سوٹ جس میں بیٹی بیاہ سکتے ہیں جو لے سکتے ہیں میرے بھائی بہن کا کوئی ایسا رشتہ ہو تو وہ ضرور مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کرے لاہور کے رہنے والے ہیں وہ رائیونڈ روڈ پہ شیر شاہ کلونی میں ان کی گھر ہے تو چھوٹا ایک بھائی ہے یعنی کہ ان کی کوئی انکم نہیں ہے ایز اٹ تو سمجھ لیں کہ اگر ایک دیندار نیک سیرت لڑکی چاہیے تو ایک رشتہ سید زادی ہے اگر کرنا چاہے تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے اس نقش کے بارے میں بتانے سے پہلے جو اس عمل کی روحانی اجازت چاہتے ہیں چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹے والے آئیکن کو پریس کر کے کومنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ لیں یوٹیوب پر جو بھی میری ویڈیو ہے اس کی روحانی اجازت مل جائے گی خود کر سکتے ہیں کسی کو کر کے دیں جائز مقصد کے لیے کریں اور جو لوگ اکثر شکوہ کرتے ہیں دوسرے یوٹیوب کا یا میرے چینل کے بھی طرف سے بھی کہ ہمارے کام نہیں ہوتے نماز 5 وقت کریں تو 99% کام ہو جاتے ہیں الحمدللہ ایسا نہیں کہ آپ کام شیطانی کر رہے ہیں اور کام نوری عمل کر کے کہیں جی فائدہ ہو جائے ایسا نہیں ہوتا نقش یہ کسی بھی دن کسی بھی وقت بنا سکتے ہیں سادہ کاغذ لیں اس پر 3 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنتم من الظالمین میں نے ایک بار لکھا ہے اگر 3 بار لکھتا تو پھر وہ سکرین پوری نہیں آتی تو اس لیے ساتھ لکھ دیا ہے کہ 3 بار آپ نے ایک پیج پر لکھنا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنتم من الظالمین یہ 3 مرتبہ ایک پیج پہ لکھ لینا ہے آپ نے سادہ کاغذ ہونا چاہیے بلیک کلر کی چاہیے یا پین سے لکھ لیں اگر رکھے گلاب زعفران سے لکھ سکتے ہیں تو بسم اللہ ضرور لکھ لیں ورنہ اس طرح لکھ لیں اس کے بعد نیچے جو مطلوب ہے جس کی زبان بند کرنی ہے فلاں بنت فلاں یا فلاں بن فلاں اگر مرد ہے تو نام بن ماں کا نام اگر عورت ہے تو نام بنت ماں کا نام آگے الا محبت زبان بندی فلاں بن فلاں اپنا نام بن ماں کا نام اگر آپ عورت ہیں تو اپنا نام بنت ماں کا نام زبان بستہ گردو یہ لکھ کر اس نقش کو فولڈ کر کے اپنے پرس میں رکھ لیں گھر میں پاک صاف جگہ پہ رکھ لیں لیکن کسی پاک صاف جگہ پہ رکھنا ہے کسی ایسی جگہ پہ نہیں رکھنا کہ جہاں پہ گندے مندے ہاتھ بھی جاتے ہیں کوئی ایسی جگہ جو ناپاک ہو ایسا نہیں رکھنا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو الماری میں رکھتے ہیں لیکن ساتھ باکس جوتیوں کا ہوتا ہے ایسا بھی نہیں کرنا یا ایسا نہ ہو کہ نقش نیچے پڑا ہو جوتیاں اوپر پڑی ہوں ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے بے ادبی نہیں ہونی چاہیے اگر آپ پرس میں رکھتے ہیں تو کوشش کریں واش روم میں پرس نہ لے کے جائیں ان چیزوں کا خیال رکھیے گا نقش پاس ہوتا ہے تو کبھی بھی کسی سودک والے گھر یا اللہ معاف کرے کسی فوتگی والے گھر نہ جائیں نقش پاس ہوتا ہے کوئی بھی ہو مثلاً بازو پہ باندھا ہے یا اپنے گلے میں ڈالا ہوا ہے تو وہ نقش پہن کر اگر آپ شادی شدہ ہیں تو ہم بستری نہیں کر سکتے اپنی بیوی سے یا بیوی اپنے مرد سے ان کو اتار کے سائڈ پہ رکھ لیا کریں کوئی بھی نقش ہو غسل کر کے پہنا کریں تو فائدہ رہتا ہے سکون میں رہتا ہے نیچے میرا واٹس اپ نمبر لکھا ہے یہی واٹس اپ نمبر میرا مومن نوری عملیات پہ ہے نمبر ایک ہی ہوگا ٹھیک ہے اور کل مجھے کسی نے کہا تھا کہ میں نے ایک فیس بک گروپ ہے اس میں کسی نے عامل کامل کے نام سے نمبر نیچے دیا ہوا تھا حوالہ میرا دیا ہوا تھا میرا صرف واٹس اپ نمبر یہ ہے اس کے علاوہ کوئی واٹس اپ نمبر نہیں ہے اور اس چینل کے علاوہ کوئی چینل نہیں ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو